السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. رمضان سے پہلے 210 آیت سورہ بقرہ کی ہماری مکمل ہو چکی تھی. 211 نمبر کی آیت سورہ بقرہ کی اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، سل بنی اسرائیل، اے محبوب آپ بنو اسرائیل سے پوچھیے، آپ بنو اسرائیل سے سوال کیجیے. یا تو سرکار کو حکم ہے یا پھر یہ کہ جو بھی قرآن پڑھنے والا ہے ہر ایک کو یہ حکم ہے کہ تم ذرا بنو اسرائیل سے تو پوچھو. سل پوچھئے بنی اسرائیل سے، کم آتیناہم من آیت بینہ، کہ ہم نے انہیں کتنی کھلی نشانیاں عطا فرمائی، یعنی کتنی عطا فرمائی، بہت زیادہ عطا فرمائی. یہ کم جو ہے یعنی کتنی عطا فرمائی، سوال کرنا مقصد نہیں ہے کہ میں نے کتنی دی، مقصد یہ ہے کہ کثرت بتانا مراد ہے، بہت آیتیں تمہیں دیں. اے محبوب آپ پوچھئے یا اے مسلمانوں تم پوچھو بنو اسرائیل سے کہ ہم نے انہیں کتنی نشانیاں عطا فرمائی. وَمَنْ يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُ، اور جو شخص اللہ کی نعمت کو تبدیل کر دے، اللہ کی نعمت کو بدل دے بعد اس کے کہ اس کے پاس وہ آ چکی، وہ نعمت آ گئی، وہ نعمت مل گئی، اسے حاصل ہو گئی، یا اس کی حقانیت کی دلیل اس کے پاس آ گئی، پھر بھی اسے تبدیل کر دے، چینج کر دے. فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، تو بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا سخت عذاب دینے والا ہے، بڑا سخت عذاب دینے والا. یہ آیت مبارکہ سب سے پہلے اس میں سوال یہ لا علمی کی بنیاد پر نہیں، یعنی اللہ کو نہیں پتا یا سرکار کو نہیں پتا یا مسلمانوں کو نہیں پتا، یہ بات نہیں. بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو جہاں سوال پوچھا، جیسے بہت سے احادیث ایسی ہے، بہت سے مواقع، بہت سی جگہیں ایسی کہ جہاں سرکار نے پوچھا اچھا بتاؤ یہ کیسا وہ کیسا، تو کچھ لوگ اسی کو پکڑ لیتے. دیکھیں اللہ کے رسول کو معلوم نہیں تھا اس کے لیے پوچھا، سرکار منبر پر کھڑے ہو گئے اور ارشاد فرمایا کہ یعنی آپ نے جو ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے تعلق سے کچھ لوگوں سے پوچھا، حضرت علی سے پوچھا، حضرت دیگر یعنی کچھ لوگوں سے پوچھا. جب سرکار نے پوچھا کہ تمہاری کیا رائے ہے حضرت عائشہ کے بارے میں، تم کیا کہتے ہو، جب ان پر یعنی برائی کی تہمت لگی، تو سرکار نے جب دو تین لوگوں سے پوچھا تو کچھ لوگوں کو موقع مل گیا. ہاں دیکھیں سرکار کو نہیں پتا ہے تبھی تو پوچھ رہے ہیں، تبھی تو دوسروں سے پوچھ رہے ہیں، اور پھر اگر پتا ہوتا تو سرکار خود فرماتے کہ بھائی میں اپنی بیوی کی یعنی کہ براز ظاہر کرتا ہوں، وہ پاک صاف ہے، صاف ستھری ہے، اس نے کوئی گناہ کا کام نہیں کیا. لیکن سرکار کچھ بولے نہیں، چپ چاپ تھے، چپ چاپ تھے، کچھ نہیں بولے. جب وحی نازل ہوئی اس کے بعد ایک مہینے کے بعد جب وحی آئی اور وحی نے اللہ نے وحی الہی میں قرآن میں حضرت عائشہ کی برات کا اظہار کیا، تب جا کر سرکار بولے کہ عائشہ پاک ہے، اس سے پہلے نہیں بولے. کیوں نہیں بولے؟ پتہ نہیں تھا اللہ کے رسول کو کہ عائشہ پاک ہے یا نہیں. حالانکہ معاملہ یہ تھا کہ حضرت عائشہ صدیقہ سرکار کی زوجہ محترمہ تھی، اب اگر کوئی اپنے باپ کی صفائی دے، اپنے بیٹے کی صفائی دے، اپنی بیوی بھائی بہن کی صفائی دے، تو لوگ کہیں گے تیرا بیٹا ہے، تیرا باپ ہے، تیرا بھائی یا تیری بہن ہے یا تیری بیوی ہے، اس کے لیے تو صفائی دے رہا ہے. حالانکہ وہ ایسے ہے نہیں، لیکن چونکہ وہ تیرا بیٹا ہے اس کے لیے تو بڑائیاں بیان کر رہا ہے کہ نہیں میرا بیٹا جو ہے بڑا اچھا ہے، وہ تو برے کام نہیں کرتا. یا بیوی کے بارے میں تو تیری بیوی ہے اس لیے تو بولے گا، ہمیں پوچھ
ہم جانتے تیری بیوی کو. یہ یعنی اس طرح. تو اگر ہم کوئی اندر والا اگر سرکار خود بیان کرتے تو پھر وہ بات نہ ہوتی. لوگ کہتے ہیں بیوی ہے تو بیوی کی طرفداری کر رہے ہیں. اللہ کے رسول خاموش نے انتظار کر رہے تھے عائشہ کی برات ظاہر ہو جائے. اللہ نے سورہ نور میں 10 آیتیں یا 17 آیتیں حضرت عائشہ صدیقہ کی شان میں نازل فرما دی. تو یہ سوال کر. اچھا قیامت میں اللہ تعالیٰ ہم سے پوچھے گا, کفار سے سوال کرے بتاؤ تم نے کیا کیا؟ اللہ کو نہیں پتا. اور جب پتا ہے تو سوال کیسا, سوال کیوں کر رہا ہے؟ اللہ کو نہیں پتا, اللہ جانتا ہے. لیکن یہ ان پر تحدید کے لیے, حجت کے لیے ہوتا ہے سوال کرنا. رب فرماتا ہے اے محبوب آپ پوچھیں, یا یہ کہ اے ہر قرآن پڑھنے والے مسلمان تو بنو اسرائیل سے پوچھ کہ اللہ نے انہیں کتنی نعمتیں عطا فرمائی. اب یہ بنو اسرائیل ہے کون؟ بنو اسرائیل کون ہے؟ ایک تو دیکھیں, ایک ہے یہودی ایک ہے نصارہ. ایک یہودی اور ایک نصرانی. یہودی کو یہودی اس لیے کہتے ہیں کہ انہوں نے کہا تھا کہ ربنا ہد الیک, اے ہمارے رب ہم تیری طرف ہم نے ہدایت پائی. تو ہد سے یہودی ہو گئے, ہدایت پانے والے. اسی طرح سے نصرانیوں نے عیسائیوں نے کہا تھا نحن انصار اللہ, نحن انصار اللہ, ہم اللہ کے مددگار ہیں. جب انہوں نے یہ کہا تو ان کا نام نصارہ ہو گیا, مددگار ہو گیا. اور یہ تو یہود و نصارہ ہوئے. یہ دو ایک الگ الگ کمیونٹی ہے, الگ الگ جماعت ہے, الگ الگ دین ہے, الگ الگ مذہب ہے. حضرت موسیٰ کے ماننے والے یہودی, حضرت عیسیٰ کے ماننے والے یہ عیسائی نصرانی. اور حضرت موسیٰ سے لے کر حضرت عیسیٰ کے درمیان میں جتنے بھی انبیاء کرام آئے اور جتنے بھی گزرے اور جتنے لوگ پیدا ہوئے سب کے سب یہودی تھے, چاہے وہ کسی بھی قوم یا کسی بھی جماعت سے تعلق ہے, سب یہودی. حضرت عیسیٰ کے بعد پھر ایک عیسائیت اور یہ نصرانیت کا ظہور ہوا, یہ جماعت پیدا ہوئی. لیکن یہاں اللہ نے فرمایا بنی اسرائیل سے پوچھی. اب یہ بنی اسرائیل کون؟ بنو اسرائیل یا اسرائیل حضرت یعقوب کا لقب ہے, حضرت یعقوب کا لقب. تو بنو اسرائیل کا مطلب ہوا یعقوب کی اولاد, اے یعقوب کی اولاد, یا بنی اسرائیل اے یعقوب کی اولاد. اللہ نے بہت سی جگہوں پر کئی مقامات پر بنو اسرائیل کا لفظ استعمال فرمایا, یہود نہیں کہا, بنی اسرائیل کہا. کیوں؟ اس سے اشارہ ہے اس جانب کہ بنو یعقوب یعنی یعقوب کی اولاد یہ بڑی فضیلت والی ہے. یہ خطاب بڑا عظیم ہے کہ یہاں نبی کی نسبت موجود ہے, ایک نبی کی نسبت موجود. تو اللہ نے اس خطاب سے انہیں یاد کیا یا بنی اسرائیل, اے بنو اسرائیل اے یعقوب کی اولاد. یہاں ایک خاص کمیونٹی ہے, اور جیسے ہمارے اندر آل رسول ہیں ان کا بڑا اعلیٰ مقام ہے, سید جنہیں ہم کہتے ہیں آل رسول. تو وہ رسول کی اولاد ہیں حضرت فاطمہ سے جو نسل چلی. تو یہ آل رسول ان کا مقام و مرتبہ ہمارے درمیان, ہم سب مسلمان ہیں, وہ بھی مسلمان ہم بھی مسلمان, لیکن ان کا مقام و مرتبہ بڑا بلند و بالا. اسی طرح یہودیت میں بنو اسرائیل جو حضرت یعقوب کی اولاد ہیں ان کا مقام و مرتبہ بہت بلند و بالا. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ انی فضلتکم علی العالمین, اے بنو اسرائیل میں نے تمہیں تمام عالمین پر فضیلت عطا کی. یہ ان کے زمانے کی بات تھی, ہم آئے تو سب کی فضیلتیں ختم ہو گئی, ہم آئے تو سب کی فضیلتیں ختم, ہم آئے تو سب کے مقام و مراتب ختم ہو گئے. یعنی اب ہم سے بڑھ کر اور افضل کوئی امت نہیں, کوئی امت نہیں, ہم سب سے افضل امت. جسے قرآن نے کہا کنتم خیر امت اخرجت للناس, تم سب سے بہترین امت ہو, سب سے افضل امت ہو. اور چونکہ سید الانبیاء والمرسلین کی امت ہے, وہ سارے نبیوں میں افضل, آپ کی امت ساری امتوں میں افضل. تو بنو اسرائیل اس لیے کہا گیا تاکہ یہاں نبی سے نسبت ہو اور ان کی افضلیت, ان کا مقام و مرتبہ. اور یعنی یہ بڑا پیارا ایک لقب ہے. تو رب فرماتا ہے بنو اسرائیل سے پوچھیں ہم نے کتنی نشانیاں دیں. اب یہ نشانیاں کیا کیا ہیں؟ بہت سی نعمتیں عطا فرمائی, بہت سی نشانیاں عطا فرمائی. نشانیاں یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہی کے اوپر تورات نازل فرمائی, زبور نازل فرمائی, اور دیگر صحیفے بھی نازل فرمائے. کچھ انبیاء کرام پر صحیفے نازل ہوئے, حضرت موسیٰ اور عیسیٰ کے درمیان کچھ ایسے انبیاء کرام آئے. ایک ایک زمانے میں کئی کئی انبیاء کرام کو مبعوث کیا گیا. جیسے کہ سورہ یاسین میں آپ پڑھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اذ ارسلنا الیہم اثنین, اچھا جب ہم نے ان کی طرف یعنی اس قوم کی طرف ہم نے دو نبیوں کو بھیجا, دو رسولوں کو بھیجا,
دو رسولوں کو بھیجا، یعنی دو رسول ایک قوم کے پاس آئے اور اللہ کی دعوت دی، اللہ کی جانب بلایا، ایک اللہ کی عبادت کی دعوت دی. اب یہ یعنی تبلیغ کر رہے تھے، انہیں دعوت دے رہے تھے. رب فرماتا ہے اذ ارسلنا الیہم اثنین فکذبوہما، تو اس قوم نے دونوں کو جھٹلا دیا، تم دونوں جھوٹے ہو، تم دونوں جھوٹے ہو. تو رب فرماتا ہے فعززنا بثالث، تو ہم نے تیسرے سے ان کی مدد کی، تیسرے سے یعنی تیسرا رسول بھی بھیج دیا تاکہ وہ ان دونوں کی تصدیق کرے. اور ان تینوں نے پھر مل کر کہا کہ فقالوا انا الیکم لمرسلون، ہم اللہ کی جانب سے ضرور بھی ضرور تمہاری طرف بھیجے ہوئے ہیں، ہم خود سے دعویٰ نہیں کر رہے. تو یہ یعنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کرام ان کے درمیان مبعوث فرمائے، طور زبور نازل فرمائی، دیگر صحیفے نازل فرمائے. اچھا ایمان نہیں لا رہے تھے تو حضرت جبریل امین کو بھیج کر پورا یعنی کہ دور پہاڑ اٹھا کر ان پر رکھ دیا، یہ ایک بڑی نشانی تھی، ورنہ پورا پہاڑ اٹھ کر کسی کے سر پر آ کر کھڑا ہو جائے یہ تو ہم نے تو نہیں دیکھا ہماری 1400 سال کی ہسٹری میں بھی کہیں نہیں. تو یہ بھی ایک عظیم نشانی تھی اللہ کی. اور اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کی قوم کو فرعون سے نجات عطا فرمائی، فرعون اور فرعونیوں سے نجات عطا فرمائی، انہیں دریا میں غرق کر دیا، ان کے لیے سمندر کو چیر دیا، وہ سمندر پار کر گئے. یہ بھی سب سے بڑی نشانی تھی. آج ہم جاتے ہیں سمندروں کا، جو لوگ سفر کرتے ہیں کس کے لیے سمندر میں راستہ بن جاتا ہے، ایسا کوئی نہیں. اللہ نے انہیں اتنی عظیم اتنی بڑی نشانی، اچھا ایک آدھ راستہ نہیں، 12 راستے، 12 قبیلوں کے 12 راستے پیدا فرما دیے. وہ اندر سے گزر رہے تھے اور آجو باجو یعنی کہ وہ چاہتے تھے یعنی حضرت موسیٰ سے، یعنی سمندر میں جا رہے ہیں تب بھی چین نہیں پڑا، تب بھی چین نہیں ہے. کہتے ہیں موسیٰ ہمارے جو پڑوس والے جا رہے ہیں ان کا کیا حال ہے وہ تو ہمیں پتہ نہیں چل رہا تھا، ان کو دیکھنا ہے دیکھنا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یعنی پانی کی دیواریں بنی ہوئی تھی تو اللہ نے انہیں یعنی ایسی دیوار کر دیا کہ کانچ کی طرح ہو گئی، وہ آر پار دیکھ رہے تھے کہ ہاں بارش 12 کی 12 قومیں جو ہیں گزر رہی تھی. اچھا یہ پار ہو گئے، آرام سے نکل گئے. اس کے بعد جب فرعون اور ان کا لشکر، انہوں نے دیکھا کہ یہ تو پار ہو رہے ہیں، چلو ہم بھی چلتے ہیں، جب یہ اسی راستے پر ہم بھی چلیں گے تو پار ہو جائیں گے. جب وہ گئے اور بیچ سمندر میں پہنچے تو اللہ نے ملا دیا، اور جب ملایا تو وہ سب کنارے پر کھڑے ہو کر دیکھ رہے تھے، وہ بھی آ رہے ہیں، وہ بھی پیچھے آ رہے ہیں، سب کھڑے ہو کر دیکھ رہے تھے یا فرعون اور اس کا لشکر بھی تو ہمارے پیچھے پیچھے آ رہا ہے. لیکن بیچ دریا میں جا کر جب سارا سمندر مل گیا، سب ڈوب گئے، بڑی خوشی ہوئی، بڑی خوشی. اور دیکھی یہ سب سے عظیم علامت تھی کہ ہمیں بچا لیا، نجات دی، اور فرعونیوں کو غرق کر دیا، فرعون کو ڈبا دیا. پھر یہاں سے میدان تیہ میں پہنچے تو وہاں بھی قسم قسم سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی دستگیری فرمائی، مدد فرمائی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے میدان تیہ میں بڑی سخت دھوپ تھی، کھلے میدان میں تھے، اللہ نے فرمایا یہی میدان تیہ میں تمہیں رکنا ہے. تو وہاں بڑی دھوپ تھی تو اللہ نے بادل کا سائبان بھیج دیا، منڈپ یعنی بادل سے منڈپ لگا دیا، شامیانہ لگا دیا. تو یہ بادل کا سائبان بھیج دیا تاکہ ان پر سایہ ہو جائے. بھوک لگی تھی، کھانے کو کچھ نہیں تھا، اللہ نے آسمان سے من و سلوا نازل فرما دیا. اللہ کی عظیم نعمت تھی کہ آسمان سے 2 وقت کھانا اتر رہا تھا، یہ اللہ کی عظیم نعمت. اچھا اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر یعنی ان کی قوم پر ایک کچھ ایسی نشانیاں بھی عذاب کی شکل میں نازل فرمائی، انہی پر یعنی کہ مینڈکوں کی بارش ہوئی، مینڈک کی بارش ہوئی، اسی طرح ان پر خون کی بارش ہوئی، جوؤں کی بارش ہوئی، پتھر کی بارش ہوئی. یہ ساری یعنی یہ سارے عذاب، یہ بھی عظیم نشانیاں تھی. یہ ساری نعمتیں اور یہ ساری نشانیاں دیکھ کر انہیں سدھر جانا چاہیے تھا، سدھر جانا چاہیے تھا، لیکن وہ سدھرے نہیں، جیسے تھے ویسے کے ویسے رہے، ان میں ذرا بھی تبدیلی یعنی تھوڑا سا. اچھا پھر یہ کہ انہوں نے دیکھیں نافرمانیاں کیسی کیسی کہ اللہ یہ نعمتیں دیتا رہا. رب فرماتا ہے کہ کتنی نعمتیں اور نشانیاں عطا فرمائی، وَمَن يُبَدِّلْ نِعْمَتَ اللَّهِ، اور جو شخص اللہ کی نعمت کو بدل دے، چینج کر دے. چینج کرنا کئی طرح سے ہو سکتا ہے، یا تو یہ کہ اس نعمت کو قبول نہ کرے، وہ نعمت آپ کو دی جائے آپ قبول نہ کریں، ہم کو یہ نہیں چاہیے، ہم کو یہ نہیں چاہیے، یہ قبول نہ کرنا ہوا، یا یہ کہ اس نعمت کو چینج کر دیا جائے، یہ دیا جا رہا ہے ہم کو یہ نہیں، اس کے علاوہ یہ چاہیے، یہ دوسرا چینج کرنا، دوسرا طریقہ. تیسرا طریقہ یہ کہ نعمتیں کھاتا جائے، لیتا جائے، لیتا جائے، شکر ادا نہ کرے،
اللہ کا شکر اس نعمت پر ادا نہ کرے، یہ بھی نعمت کو بدلنا ہے، یہ بھی چینج کرنا. تو رب فرماتا ہے کہ جو اللہ کی نعمت کو بدل دیتا ہے، انہوں نے کیسے بدلا؟ انہوں نے یعنی اللہ نے اتنی ان پر نشانیاں اور اتنی نعمتیں انہیں دی، پھر بھی اس کے باوجود بھی سدھرے نہیں. کیسے؟ کوہ طور لا کر رکھ دیا. مانتے ہو کہ نہیں مانتے؟ توریت کو قبول کرتے ہو کہ نہیں کرتے؟ ایمان لاتے ہو کہ نہیں؟ ہاں لا الہ. جب دیکھ لیا کہ بس اب یہ گرنے والا ہے، کہا ہم نے مانا، مانا ہم ایمان لے آئے، ایمان لائے، توریت مان لی کہ ہاں بھائی اللہ کی کتاب ہے، مان لیا. اس کے بعد جب یعنی اللہ پر ایمان لے آئے، نبی کو مان لیا، اب اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم توریت لینے کے لیے گئے، تو پھر انہوں نے بچڑے کی پوجا شروع کر دی. بچڑے کی پوجا، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا میں جا رہا ہوں 30 دن کے اعتکاف کے لیے. اب اللہ نے وہاں پھر 10 دن اور بڑھا دیے کہ 40 دن اعتکاف کرو، 30 کے بجائے 40 دن. 10 دن بڑھے، بس یہ 30 دن تو انتظار کر رہے تھے کہ حضرت موسیٰ آئیں گے آئیں گے آئیں گے آئیں گے آئیں گے، نہیں آئے. 30 دن پورے ہو گئے، نہیں آئے. اب 31واں دن ان سے صبر نہیں ہو رہا ہے، تو موسیٰ 30 دن کا بول کر گئے تھے، ابھی تک آئے نہیں ہیں. 32واں دن کہتے یہ نہیں چلتا، یہ تو بہت لیٹ ہو گئے، اب تو بچھڑے کی عبادت شروع کر دی، بچھڑے کی پوجا شروع کر دی. وہ سامری نے بچھڑا بنایا تھا، تفسیر میں آپ نے سنا کہ اس میں یعنی سونے کا بت بنایا، پھر اس کے اندر حضرت جبریل کے اونٹ گھوڑے کی ٹاپ کی مٹی ڈال دی، تو اس کے اندر بولنے کی طاقت آ گئی، وہ زندہ ہو گیا. تو بہرحال بچھڑے کی عبادت شروع کر دی. من و سلوا آتا تھا، آسمان سے آتا تھا، کچھ دن تو کھایا، پھر کہتے ہیں یا اللہ، اے موسیٰ، یا موسیٰ لن نصبر علی طعام واحد، اے موسیٰ یہ ایک ہی کھانے پر ہم کو صبر نہیں ہوتا، یہ ایک ہی روز صبح شام ایک ہی کھانا، من و سلوا من و سلوا من و سلوا، ہم سے نہیں کھایا جاتا. تو پھر کیا چاہیے؟ تو کہا ہم کو تو تھوڑا سا چینج چاہیے. تو کیا کہتے ہیں کہ دعا کیجئے نا اپنے رب کی بارگاہ میں کہ اللہ ہمیں وہ چیزیں جو چیزیں عطا فرمائے جو زمین سے اگتی ہیں، جو زمین سے پیدا ہوتی ہے. مما تنبت الارض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها، ہمیں کیا کیا چاہیے؟ جو زمین اگاتی ہے، ہمیں لہسن چاہیے، ہمیں پیاز چاہیے، ہمیں مونگ چاہیے، ہمیں دال چاہیے، ہے نا، ہمیں پیاز، یہ ساری چیزیں، یعنی کہ ساگ سبزی، یہ جو زمین سے اگتا، ہم کو تو یہ سب چاہیے. حضرت موسیٰ نے کہا ٹھیک ہے، رب سے دعا کی تو رب نے تبدیل کر دیا، رب نے تبدیل کر دیا، من و سلوا بند ہو گیا، اور زمین سے چلو ٹھیک ہے تو پھر تم کام میں لگ جاؤ، کھیتی باڑی میں لگ جاؤ، اگاؤ، اگا کر پھر کھاؤ، یہ تمہارا کام ہے، ہے نا. تو اللہ نے انہوں نے خود نعمت چینج کروائی، حالانکہ آرام سے بیٹھے بیٹھے کھا رہے تھے، آسمان سے من و سلوا حاصل ہو رہا تھا، لیکن اسے چینج کروا دیا. اسی طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام تو تسلیم نے جو توریت انہیں دی تھی، کچھ سالوں کے بعد اب یعنی کوئی مسئلہ آیا تو یعنی اگر کوئی مالدار آدمی اس میں پھنس گیا، اس گناہ میں پھنس گیا، تو اس مسئلے کو چینج کر ڈالا. اب کچھ سال اور گزرے اور دیکھا کہ دکانیں چمک رہی ہے، اب یعنی یہ خطرہ ہوا، حالانکہ یعنی یہ ہم پر کرم ہے اللہ کا اس امت مصطفیٰ پر کرم کہ پورا قرآن ہمارے سامنے ہے، ہر انسان کے سامنے، ہر انسان کے گھر میں ہے، اور ہم قرآن سمجھنا چاہیں تو ہر یعنی کہ سمجھ سکتے ہیں، ہر کوئی خود لے کر بیٹھے تو نہ سمجھے، لیکن یہ کہ علماء کے پاس جا کر وہ سمجھ سکتا ہے، اور علماء سمجھاتے ہیں، کچھ چھپاتے نہیں، کچھ چھپاتے نہیں ہیں. جہاں علماء کی اتر رہی ہو، عزتیں اتر رہی ہو، علماء وہ بھی بیان کر دیتے ہیں کہ بھائی علماء اگر ایسے کریں گے ایسا کریں گے تو ان کے لیے بھی یہ عذاب ہے، وہ سب جو جیسا ہے بیان کر دیتے ہیں. تو یہ تو اللہ کا بڑا احسان ہے. ان کا حال یہ تھا کہ جو ان کے بڑے بڑے عالم ہوتے، انہی کے پاس یہ ایک نسخہ محفوظ، ایک نسخہ ان کے پاس محفوظ، اور کس کے پاس نہیں ہے. اب کوئی ایسا ہے ہی نہیں جو اسے پڑھ سکے، پڑھنے والا کوئی نہیں، ایک آدمی پڑھنے والا، مجھے ہی پتا ہے کہ اس میں کیا ہے، تم لوگ نہیں جانتے کہ اس میں کیا ہے، ہے نا، صرف پادریوں کو پتا، راہبوں کو پتا کہ اس کے اندر کیا، وہ بھی بڑے بڑے عالم ہوتے. اچھا، اور مسئلہ تو بھائی تم آئے اور تم نے جو مسئلہ پوچھا، میں نے جو جواب دیا وہ تمہارے لیے، تم آئے تم نے جو سوال کیا، میں نے تمہیں جو جواب دیا وہ تمہارے لیے. اب مالدار آتا تو اس کو یعنی تھوڑی سی ڈھیل دے دی جاتی، وہ ایک آدھ یعنی 1000 روپیہ سونے کے سکے دے دیا تھا، تو بھائی ٹھیک ہے تم بس اتنا کر دو کافی ہے،
یہ کر دو، یعنی چھوٹی موٹی سزا سنا دی جاتی ہاتھ کاٹنے کے بجائے، چلو ٹھیک ہے کام کرو تم ایک بکرا ذبح کر دو تمہاری سزا ہوگی، وہ وہاں ختم کر دیا جاتا. غریب کو پکڑ کے لایا جاتا، اس کے پاس 1000 روپے ہی نہیں ہوتے تو بکرا کہاں سے دے گا، یا 1000 روپیہ ان کو تحفے میں کہاں سے دے گا، تو پھر کہتے ہیں اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا. بھائی یہ کتاب اللہ کی سزا ہے، اللہ کا حکم ہے، اسے ہم چینج نہیں کر سکتے، کاٹو ہاتھ. اس کا ہاتھ کاٹ دیا جاتا. کوڑے غریبوں کو کوڑے مارے جاتے، مالداروں کو چھوڑ دیا جاتا. تو یہ یعنی توریت کو بھی انہوں نے چینج کیا، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یعنی کہ ایک بادشاہ کو، بخت نصر تھا شاید، اسے ان پر مسلط کیا اور پھر اس نے جو ہے ساری کتابوں کو تہس نہس کر دیا، پوری یعنی قوم یہودیت کو بھی تباہ و برباد کر دیا، لاکھوں یہودیوں کو قتل کیا اور ان کی کتاب کو بھی ختم کر دیا. اللہ نے توریت تو آسمان میں اٹھا لی تھی، جو ان کی لکھی ہوئی خود کی تھی، اللہ نے وہ بھی ختم کر دی. پھر کچھ سالوں کے بعد، 100 سال کے بعد دوبارہ پھر کچھ اوڑما جمع ہوئے کہ ہم ہماری توریت تھی اسے ہم پھر سے جمع کرنا چاہیں، تو جس کی جو سنی سنائی باتیں تھی سب لکھنا شروع کر دیا. اب اپنی من گھڑت باتیں بھی اندر آ گئی. آپ آج کی توریت دیکھیں، آج کی انجیل دیکھیں تو اس میں بہت سی من گھڑت باتیں. اب حضرت اسماعیل کی قربانی ہوئی تھی، انہوں نے چینج کر دیا کہ اسماعیل تو ادھر والے ہیں، اپنے تو یعقوب علیہ السلام جو وہ حضرت اسحاق کے بیٹے ہیں، تو اپنے اسحاق کی قربانی لکھنے کی، ان کے بھائی اسماعیل کی قربانی نہیں، اسحاق کی قربانی. تو اسحاق کے بیٹے تو وہ اسحاق ذبیح اللہ ہوں گے، تو ان کے بیٹے یعقوب اور ان کی نسل ہم، تو ہمارا مقام تھوڑا اور بڑھ جائے گا. تو چینج کر دیا، حضرت اسماعیل کی جگہ حضرت اسحاق کو ذبیح اللہ کر دیا، وہ قربان ہوئے. تو اس طرح انہوں نے بہت سے چینج کیے اور کتاب اللہ کو تبدیل کر دیا. اور آج یعنی وہ چینج تو ہوئے تھے، پھر بھی تھوڑا بہت ٹھیک ٹھاک تھا، لیکن اس کے بعد آج کے زمانے میں جو اولڈ ٹیسٹمنٹ اور نیو ٹیسٹمنٹ موجود ہے وہ تو بالکل ایک دم بدل ہی جا چکی ہے. یہ ان کی من گھڑت کہانیاں، کچھ باتیں ہیں جو ہم سے ٹکراتی ہے، قرآن سے ٹکراتی ہے، کچھ باتیں ہیں آج بھی ان کے پاس موجود ہے اور اس میں کچھ انہوں نے اپنی طرف سے لکھ دیا. اپنی طرف سے اللہ نے نسل اور نسب نامے نازل نہیں کیے کہ یہ اس کی اولاد، یہ اس کی اولاد، یہ اس کی اولاد، یہ اس کی اولاد، لیکن انہوں نے یعنی باقاعدہ پورا پورا نسب لکھ ڈالا کتاب اللہ میں، یعنی توریت اور انجیل وغیرہ میں، حضرت ابراہیم ابن فلاں، یہ تو یہ اس کا بیٹا، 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 لمبی لسٹ لگا دی. تو یہ ساری یعنی چینجز انہوں نے کتاب اللہ میں کر دی. تو رب فرماتا ہے جو اللہ کی نعمت کو تبدیل کر دے بعد اس کے کہ ان کے پاس وہ آ چکی، فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اللہ بڑا سخت عذاب والا ہے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کی سخت پکڑ فرمائے گا. اسی طرح سے انبیاء و مرسلین کی شان گھٹانا، انبیاء و مرسلین ہمارے لیے نعمت، اور اس میں بھی نعمت عظمیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. تو نبیوں کی شان بڑھائی جاتی ہے، انبیاء و مرسلین کی شان تو ہمیشہ بڑھائی جاتی ہے اور ان کا تذکرہ اونچا کیا جاتا ہے، بلند کیا جاتا ہے. رب قرآن میں فرماتا ہے ورفعنا لك ذکرک، محبوب ہم نے آپ کے لیے آپ کے ذکر کو بلند کیا. اب جو آپ کے ذکر کو گھٹائے، جو آپ کی شان کو گھٹائے، تو گویا کہ اس نے اللہ کی نعمت کو چینج کر دیا، اس نے اللہ کی نعمت کو بدل دیا. تو یہ یعنی کہ نعمت کا بدلنا، اللہ فرماتا ہے جس نے بدلی اللہ کا اس پر بڑا سخت عذاب ہوگا، اس کے لیے بڑی سخت سزا ہے، وہ سزا انہیں قیامت میں ملے گی. اچھا یہودیوں نے یہاں بتلا، اچھا یہ اللہ تعالیٰ ہمیں بتا کر یہ بتانا چاہتا ہے کہ اے مسلمانوں تم ان کے حالات دیکھ کر، سن کر، پڑھ کر عبرت حاصل کرو، تم اللہ کی نعمتوں کی ناشکری مت کرنا، انہیں بدل مت دینا. اللہ نے جو نعمتیں عطا فرمائی اس پر اللہ کا شکر ادا کرتے رہو، کبھی ناشکری مت کرنا، ورنہ جیسا ان کا حال ہوا ویسا تمہارا بھی حال ہوگا. تم ان سے عبرت حاصل کرو، ایسا نہ ہو کہ تمہیں کسی اور قوم کے لیے عبرت بنا دیا جائے، ایسا نہ ہو. تو یہ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری عبرت کے لیے ہمیں یہ حکم دیا کہ تم بنو اسرائیل کے حالات دیکھو، ان سے پوچھو، مطلب یہ کہ ان کی تاریخ کا مطالعہ کرو، ان کے واقعات سنو اور پڑھو، تمہیں پتہ چلے گا. ان کے اوڑما سے پوچھو، پتہ چلے گا کہ ان کے کیا کیا حالات تھے اور کیا ہو گئے. رب ان کے بارے میں قرآن میں ارشاد فرماتا ہے جب انہوں نے یہ نعمتیں چینج کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کی ناقدری اور ناشکری کی، تو رب فرماتا ہے کہ ہم نے ان پر ذلت و مسکنت ڈال دی.
ذلت و مسکنت جو ہے ہم نے ان پر ڈال دی، یعنی ہمیشہ ذلیل و خوار رہتے ہیں، ہمیشہ مسکینیت میں زندگی گزارتے ہیں. اب ان کے لیے کہیں پر مستقل ٹھکانہ نہیں ہے، کہیں مستقل ٹھکانہ نہیں. آج دیکھیں اسرائیل میں ان کی حکومت ہے، آج ہے، لیکن آج سے آپ یعنی کہ 1932 سے پہلے دیکھ لیں ان کے پاس کوئی ملک نہیں تھا. یہ سمندر میں ایک جہاز لے کر، دو چار جہاز لے کر ادھر سے ادھر گھوم پھر رہے تھے. ان کے پاس زمین کا ایک اینچ ٹکڑا بھی موجود نہیں تھا، یہ پانی پر تیر رہے تھے 1932 سے پہلے. اور جا جا کر یعنی ہر ملک کے کیا نام ساحل پر جا کر، کنارے پر جا کر ان سے بھیک مانگ رہے تھے، ہم کو اندر آنے دو، ہم کو رکھ لو، ہم کو رہنے کی جگہ دو. کسی نے قبول نہیں کیا. وہ یعنی کہ فلسطین والے تھے اس زمانے کا جو بادشاہ تھا، اس نے ہمدردی دکھائی، انسانیت. آج کل بہت سے لوگ انسانیت کا سبق سکھاتے ہیں ہمیں، تو وہ اس نے بھی انسانیت کہ بھائی انسان ہے، بیچاروں کو مار کر، ہٹلر نے مار کر نکال دیا ہے اور قتل عام کیا، یہ تھوڑے سے بچ گئے ہیں، چلو بیچاروں کو رکھ لیتے ہیں. تھوڑی سی جگہ دی تھی، تھوڑی سی جگہ دی تھی، زمین تھوڑی سی دی تھی انہوں نے. آج 1932 کے بعد آج 2018 ہے، تھوڑی سی فلسطینیوں کے پاس موجود ہے، باقی پورے کا پورا فلسطین اسرائیل بنا دیا گیا. یہ انہوں نے یعنی دھوکے سے کام کیا. لیکن بہرحال کہنے کا مقصد یہ، آج انہوں نے قبضہ کر لیا، لیکن کیا سمجھتے ہیں یہ قبضہ ہمیشہ رہنے والا ہے؟ نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہر زمانے میں، آپ ہسٹری اگر تاریخ کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ ہر زمانے میں ان پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی ظالم بادشاہ کو متعین کیا. ہمارے سامنے ہٹلر کی مثال موجود، اللہ نے ہٹلر ان کے اوپر نافذ کیا. اس سے پہلے اللہ نے ان پر بخت نصر کو اور دیگر بادشاہوں کو جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر نافذ کیا تھا. ابھی اسرائیل میں ہیں لیکن اللہ انہیں ایسے ہی آج ڈھیل دی ہوئی ہے، لیکن کچھ سالوں کی بات ہے، یہ پھر تباہ و برباد کیے جائیں گے، یہ پھر نیست و نابود کیے جائیں گے، ان کا قتل عام ہوگا، انہیں یعنی کہ جڑ سے اکھاڑا جائے گا، یہ پھر در بدر پھٹکیں گے، یہ پھر ان کے پاس ایک اینچ زمین نہ ہو، پھر دیکھا جائے گا پھر ان کا کیا ہوتا ہے، پھر کیا ہوگا. ہو سکتا ہے پھر کہیں جا کر بسے، کوئی انہیں پناہ دے، امریکہ ہے، رشیا ہے، کوئی بھی دے پھر اگر وہاں جائیں اور وہاں سے پھر ان کی یعنی کہ یہ پھیلیں، پھر مضبوط ہوں، پھر اللہ ان کی کمر توڑے گا. یہ پوری تاریخ یعنی حضرت موسیٰ کے بعد سے جب سے انہوں نے یہ سارے کرتوتیں کی ہیں تب سے لے کر آج تک ان کی یہ ہسٹری ہے کہ ان کی کمر توڑی جاتی ہے، یہ پھر تھوڑے کھڑے ہوتے ہیں، اللہ پھر توڑ دیتا ہے، انہیں پھر توڑتا ہے. تو یہ ٹوٹنے کے اللہ نے ان پر، اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ ضربت علیہم الذلت والمسکنہ، ان پر ذلت و مسکنت نافذ کر دی گئی ہے، یہ ہمیشہ ذلیل و خوار اور رسوا ہی ہوں گے، ہمیشہ مسکینیت میں زندگی گزاریں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو یعنی ان کے واقعات سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا اسی طرح آگے کی آیت میں اللہ تبارک، اچھا اس کو انشاءاللہ پھر آئندہ اتوار کے لیے رکھ دیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.